نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. کل بات یہ شروع ہوئی تھی کہ ایک ایمان والا اس کے ایمان لانے کے بعد ایمان زنجیروں کا مطالبہ کرتا ہے، زنجیروں کا تخلا کرتا ہے. تو ایمان والے کو چاہیے کہ اس کے مطابق کر دے. اس میں ایک بات، ایمان لانے کے بعد مومن کے دل میں اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر آئے. تو اللہ کا ڈر یہ ایمان چاہتا ہے. اس کی وجہ سے انسان اللہ کی مخالفت نہیں کرتا، اس کے حکم کے خلاف نہیں کرتا. اس مضمون کو کل بیان کیا گیا تھا. آج نمبر دو، ایمان کا مطالبہ یہ ہے کہ بندہ اللہ سے محبت کرے. کیا کرے؟ محبت کرے. محبت کا تقاضا یہ ہے، محبت انسان کو اطاعت پر کھڑا کرتی ہے. جس کی محبت دل میں ہوتی ہے وہ جو بولے انسان اس کو کرتا ہے. جیسے بچے کی محبت دل میں ہے، بچہ رات کو 11 بجے بھی اگوا ٹافی ہونا، بسکٹ ہونا، یہ وہ بولتا ہے. اب انہیں کیا کرتا، بچے کی محبت میں جا کر لے کر دیتا. اسی طریقے سے ان کی محبت دل میں ہوتی ہے، ان کی بات مانتے. بچے کی محبت باپ کے دل میں ہے، ویسے ہی ماں باپ کی محبت بچے کے دل میں رہی تو جوان بچہ کیا کرتا، ماں باپ کی بات مانتا. محبت رہی تو رات کے 12 بجے ماں کو دوا لگتا تھا، ماں کی خدمت کرتا. تو یہ ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کا نقشہ کھینچ رہے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا، کہ بعضے لوگ وہ ہیں جو اللہ کے علاوہ اللہ کا شریک کہلاتے ہیں. قرآن اس کو اس نقشے کو پیش کر رہا ہے. تو بعض لوگ وہ ہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا، اللہ کے علاوہ کو شریک کہہ رہا کر. يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، ان سے محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت. اب دیکھو، ہم دوسرے مذہب کے لوگوں کو دیکھتے ہیں، وہ کبھی مندروں کی طرف، کبھی گوئلوں کی طرف، کوئی دیوستانوں کی طرف سفر کرتے، لمبا لمبا سفر کرتے، بغیر چپل کے ننگے پیر سفر کرتے. اور بعض لوگ تو سردیوں میں بھی روزانہ ٹھنڈا پانی نہاتے، اور
विषान नहीं खाते, घर वाली से अलग रहते, इस तरह की कुछ चीजें उनके यहाँ हैं। तो ये क्या है, अल्लाह के अलावा वो माबूद समझकर उसकी मोहब्बत में ये सब कर रहे हैं। बाजों को देखे होंगे सर पर कुछ उठा के ले जाते हैं, वो नीचे भी रखते नहीं, पूरा सफर सर पर ही। तो वो लोग अल्लाह के अलावा को उतना मोहब्बत करके इतना चाहते हैं अल्लाह को। हम सच्चे अल्लाह को, सच्चे माबूद को मानकर हमारे दिलों में ऐसी मोहब्बत है क्या? बोलो, अल्लाह बोलते हैं हाँ होनी चाहिए। अल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, ईमान वाले अल्लाह से शदीद मोहब्बत करते। तो ईमान वालों के दिलों में अल्लाह की क्या होना चाहिए? शदीद मोहब्बत, मामूली नहीं, खुशखुशी नहीं। लेकिन आज पूरा उल्टा है, गैर अपने इस पर जमे हैं। एक सिख कौम को देख लो, अपने लिबास के साथ है, अपने शियार के साथ है, अपनी निशानियों के साथ है। आज भी सिख की तलवार लेकर भी जाते, पेठा बनते, दाढ़ी छोड़ते, कड़ा पहनते, उनके यहाँ कच्चा, कड़ा, कंगा, ये सब निशानियां हैं। वैसे रहते वो मुल्क का वजीर आलम बने तो भी अपने बेटे के साथ इज्जत करता, अपने दाढ़ी के साथ इज्जत करता, अल्लाह। लेकिन ईमान वाले ऐसे नहीं, क्या बोलते, कितना फर्क आ गया हमारे उनमें। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ईमान वाले जो होते हैं उनको अल्लाह से शदीद मोहब्बत होनी चाहिए। अल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। ऐसे ही आज हम देखते हैं झूठे नबी के मानने वाले मजबूत ही, उस झूठे नबी को छोड़ने तैयार नहीं। आज हम सच्चे नबी के उम्मत ही हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीके छोड़ देते हैं, आपकी बातों पर अमल करते नहीं है, उल्टा आपके दुश्मनों के तरीके पर चलते हैं, उनका लिबास, उनका रहन सहन, उनके तौर तरीके आराम से उम्मत अपना लेकर। कितने अफसोस की बात है, कितने सोचने की बात है। अल्लाह, जब एक बड़े मुनाजिर से और खानिया में उसे मुकाबला करने वाले एक बड़े आलिम दीन से मैं जब पूछा, ये लोग उसे सही भी नबी मानते हैं क्या? तो एक जुमला बोला, वो झूठे नबी के सच्चे मुत्तबीन हैं और हम सच्चे नबी के झूठे मुत्तबीन हैं। अगर उनके सामने पूरे नबियों को रखा जाए और मिर्जा को झूठा बोलो बोले तो सब नबियों को झूठा बोल देंगे, लेकिन मिर्जा को झूठा नहीं बोलेंगे। अल्लाह, समझ रहे हैं? आज हमारी उम्मत झूठे झूठे लोगों के पीछे चले जाती है, झूठों के पीछे, मक्कार के पीछे, कज़्ज़ाब के पीछे, दज्जाल के पीछे जा रही है। और देखे तो टोपी भी पहन रखी, दाढ़ी भी है, जुब्बा भी है, नमाज भी पढ़ते हैं, मस्जिदों को भी आते हैं, लेकिन बहक जाते हैं। तो इसलिए ईमान का तकाज़ा यह है कि अल्लाह से शदीद मोहब्बत होनी चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शदीद मोहब्बत हो। तो दूसरी बात यह, ईमान का तीसरा तकाज़ा वो यह है कि अल्लाह का जिक्र करे। क्या करे? अल्लाह का जिक्र इंसान के दिल को मजबूत करता है, कुव्वत बख्शता है, उसके ईमान में जिला पैदा करता है। तो बंदा जितना जिक्र करेगा उतना उसका दिल क्या होगा? मजबूत होगा, उसके दिल में जिला पैदा होगी, रोशनी पैदा होगी। इसीलिए अल्लाह का जिक्र कसरत से करना। अल्लाह के नेक बंदे कैसे होते हैं?
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم، جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے کھڑے بیٹھے بیٹھے اور اپنے پہلوؤں پر. تو ایمان یہ چاہتا ہے کہ بندے اللہ کو زیادہ سے زیادہ یاد کریں، کثرت سے، خوشبو سے طریقے پر نہیں، تھوڑے تھوڑے طریقے پر نہیں. تھوڑا یاد کرنے والے اللہ فرماتے وہ منافقین ہیں، لا یذکرون اللہ الا قلیلا، اللہ کو تھوڑا یاد کرتے وہ بھی دکھانے کے لیے. اب مجلس میں ہیں، سب بھی ہیں، کیا بھی نہیں پڑھے تو، کیا بھی نہیں کرے تو لوگ کیا سمجھیں گے کہ کر کے. لا یذکرون اللہ الا قلیلا، تھوڑا یاد کرتے چپکے. آیت نازل ہوتی بھی مجلس میں بیٹھ کر دیکھتے رہتے، کوئی لوگ دیکھتے ہیں کیا، ہم نہ ہماری طرف متوجہ ہیں کیا کر کے، نہیں تو اس کو چلے جاتے. اس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بھی عزت سے نہیں بیٹھتے، ادب سے نہیں بیٹھتے، آئے تو بھی تکلیف پہنچانے والی باتیں کرتے. یہودی آتے تھے بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، السلام علیکم ایسا بولتے، توبہ توبہ، السلام علیکم کی جگہ السلام علیکم، کیا مانے؟ تمہارے اوپر موت، نعوذ باللہ، توبہ توبہ. ویسے ہی اور ایک لفظ بھی بولتے تھے، رامینا کر کے، اس کا ایک معنی ہے ہمارے چرواہے ہے بکریاں چرانے والے کا معنی، اور بھی معنی انہوں بولتے کر کر ایمان والے ہماری طرف بھی توجہ کیجیے کر کر، وہ بولنے رائے نہ بول دیے. اللہ تعالیٰ بولے رائے نہ مت بولو، یہ لوگ جھوٹے انداز میں، گول مول انداز میں نبی کو تکلیف پہنچانے کے لیے یہ لفظ بول رہے ہیں، بلکہ انظر نہ بولو. کیا بولو؟ انظر نہ، یا رسول اللہ ہماری طرف نظر فرمائیے، نظر کرم فرمائیے. لا تقولوا راعنا قل انظرنا. تو اس طریقے سے منافقین جو ہے اللہ کو یاد نہیں کرتے مگر تھوڑا. مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا، دو کے درمیان میں ادھر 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 کرنے کر رہتے، جیسے کبھی میں تار میں کوا بیٹھتا ہے، کبھی ادھر جھکتا کبھی ادھر جھکتا، دیکھیں ہی ہیں غراب البین بولتے. تو ایسا یہ منافقین کیا کرتے ہیں، ادھر بھی جھکتے ادھر بھی جھکتے، مالی غنیمت آئے تو ادھر جھک جاتے، لڑائی کو جانا ہے تو ادھر جھک جاتے، جان بچا لیتے. تو ویسا اب ایمان والوں کو چاہیے کہ اللہ سے سچی محبت کرے، کثرت سے محبت کرے اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرے، یہ تیسرا تقاضا. اور چوتھا، ایمان لانے کے بعد ایمان کے ساتھ شرک کو نہیں ملانا. کیا؟ الذین آمنوا ولم یلبسوا بإيمانهم ولم یلبسوا بإيمانهم بظلم، اپنے ایمان کے ساتھ شرک کو نہیں ملانا. صحابہ رضی اللہ عنہ تعجب کرے، یا رسول اللہ ایونا لال، ہم میں کون ہے جو ظلم نہیں کرتا، تھوڑا بہت تو ظلم ہو جاتا ہے نا یا رسول اللہ. اللہ بولتے ہیں ایمان لانے کے بعد کیا نہیں کرنا، اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کو نہیں ملانا. تو یہ تو بہت مشکل ہے نا یا رسول اللہ، تھوڑا بہت تو کچھ ہو جاتا ہے نا. تو اللہ تعالیٰ جو دوسری جگہ میں ان شرک لظلم عظیم سورہ لقمان میں آیت نازل کیے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کی طرف اشارہ کر کے فرمائے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان ان شرک لظلم عظیم کو نہیں پڑھا. تو یہاں ظلم سے مراد شرک ہے. تو ایمان کے ساتھ شرک کو نہیں ملا. تو ایمان ہمارا خالص رہنا،
एकदम प्योर रहना, ईमान क्लियर रहना, प्योर रहना, जरा बराबर भी उसमें ढील झोल की बात नहीं रहना, दूसरों को शरीक नहीं करना। तो उसके बाद और एक मुतालबा है, एक तकाजा है, वो ये है कि ईमान लाने के बाद ईमान में शक शुबा नहीं होना। क्या नहीं होना? इन्नमल मुमिनून लदीन आमनु बिल्लाहि व रसूलिह सुम्मा लम यर्ताबू। अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाने के बाद फिर रैब शक नहीं होना। इसीलिए शुरू में कुरान ने कह दिया ये किताब ऐसी है ला रैब फीह, इसमें कोई शक शुबा। तो ईमान भी कैसा रहना? प्योर रहना, जरा बराबर भी उसमें शक शुबा नहीं रहना। जरी जरी बात को हो की नहीं की है की नहीं की कर को ऐसा की वैसा की कर को। हदीस में है लव लव, अरबी में लव, ये लव्ज बीच बीच में मतलब जैसे हमें बोलते नहीं उन्हों वहां गए सो यहां गए रहते तो ये डॉक्टर कने गए रहते तो जिंदा रह जाते थे, उन्होंने वहां गए सो क्या वो अस्पताल को गए सो क्या, ऐसा बोलते नहीं बोलते बोलो वो डॉक्टर कने गए सो उसे जैसा होगा सो ये डॉक्टर कने जाना नहीं क्या। अल्लाह अकबर, हदीस में है ये लव, ये लव का जो लफ्ज है अरबी में ये शैतान की तरफ से है, समझ गए। वो ला करके आ करता गोल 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 गोया के मौत और हयात थे अल्लाह के हाथ में नहीं है, ये डॉक्टर के हाथ में है, वो डॉक्टर के हाथ में है। उन्हें ऐसा करे करया रहता उन्हें बचगा रहता, उन्हें ऐसा करया नहीं देखो ऐसा, समझ गया। लोग कहना कदा कदा अल्लाह के नबी लफ्ज बोल कर दिखाते हैं, ये सब शैतान की तरफ से है। ईमान हमारा अल्लाह पर पुख्ता होना चाहिए, शक शुबा नहीं होना चाहिए, ढील ढोल नहीं होना चाहिए। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते हैं अल्लाहुम्मा इन्नी औदुबिका मिन अश्शक्की वश्शिर्की, अल्लाह मैं पनाह मांगता हूं शक से और शिर्क से। इसमें एक बारीक बात है, हजरत पीर साहब दामत बरकातहू फरमाए, नोट करने की बात है, शिर्क बड़ी चीज है लेकिन दुआ में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले शक से पनाह मांगे नहीं फिर शिर्क से पनाह मांगे। ऐसा क्यों? इसलिए कि शक व शिर्क की सीढ़ी है। क्या शक क्या है? शिर्क की सीढ़ी है। जो शक में मुब्तला होता वो फिर शिर्क में मुब्तला हो जाता। तो इसलिए अल्लाह रसूल के बारे में, जन्नत और दोजख के बारे में पुख्ता यकीन रखना चाहिए, जरा बराबर भी शक में पड़ना नहीं चाहिए। जैसी करनी वैसी भरनी, न माने तो करके देख, जन्नत भी है दोजख भी है, न माने तो मर के देख, समझ गया। आजकल ऐसे बहुत लोग आने ये है कि नहीं कि ना खबर गदा होता कि नहीं कि आखिरत है कि नहीं कि घर को मरे तो मालूम होता, समझ गया। सब चीजें हैं बरहक हैं, इसलिए ज्यादा दिमाग ऊंचा हो जाता, बड़े बड़े बातें सोचने शुरू कर देते हैं। बहुत सारे क्या एकदम ठोस हकीकतों का इनकार कर देते हैं, समझते हैं ये गुमराही है, इसलिए शक शुबे में नहीं उत्तर आता। अच्छा, दुनिया वाले बोले इस बात को भी मानते, डॉक्टर शुगर है तो फौरन मान लेते, उसे जरा शुगर निकाल दिखाओ और बोलते क्या फौरन मानते नहीं मानते है हाँ, उसे जाकर जरा एक पौ किलो शक्कर निकाल दिखाओ और बोलते क्या बोलेंगे, और गेट आउट कहेंगा है कि नहीं किए, वहां पूछते नहीं, यहाँ आपको शक्शुबा कर लगो है कि नहीं की है कि नहीं की गलत करते। इसलिए ईमान में क्या नहीं आना? शक नहीं आना। अच्छा, इसलिए अल्लाह से हमेशा ईमान की सलामती मांगना। क्या मांगना? ईमान में इस्तिकामत मांगना, जमकर रहना। एक सहाबी रसूल आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं, यार सुना एक ऐसी बात फरमाइए मैं आपके बाद किसी से नहीं पूछता,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مختصر جواب دیا، انہوں بھی مختصر سوال کیا، ان کا مقصد عمل کرنا، صحابہ رضی اللہ عنہم سوال کرتے تھے تو عمل کے جذبے سے پوچھتے تھے، آج چپکے سٹائل ہو گیا سوال کرنا بھی، ہو کتا وہی کتا، کیا تو یہ بول نہیں تیری کیسا کتا، عمل کرنا چاہتا نہیں کیا، یو کیا میں ایک مولوی صاحب بیان کرے گا تھے، ایک آدمی کھڑے آ گئے کھڑے آ سوچ ایکسکیوز می کیا ہے کہ جی کیا کر تو آئی ہیو اے کوسچن کیا گئے تھے ایک سوال ہے کر تو حضرت سمجھ گئے فوراً بولے میرا خیال ہے تم یہ سوال میرے سے پہلے دوسروں سے بھی کرے رہیں گے کرو وہ بولتے ہی پوری مجلس بولے گا ہو حضرت صحیح بولتے ہیں سو کون آئے تو ایسے سوال بھی نہیں کرتا ہے اس کا خیال ہی جیسا کب دے گا تمہیں کیری کی چینے گھر کو تو ویسا پوچھ کو سوال کا جواب معلوم کرنا مقصد نہیں رہتا چپکے تمہیں سوال کر کو پریشان کرنا سمجھتے ہیں صحابہ رضی اللہ عنہم ویسا نہیں کلیئر کٹ تو سوال کیا یا رسول اللہ ایک بات ارشاد فرمائی میں آپ کے بعد کسی سے نہیں پوچھتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی ایک بات فرما قل آمنت باللہ ثم استقم بولو میں اللہ پر ایمان لایا اور اس پر جم جاؤ بس اتنی بات پر جم جاؤ اس سے آگے کچھ بھی ضرورت نہیں اب اللہ پر یقین لا لیے ایمان لا لیے تو اللہ کے نبیوں پر ایمان لا لیے آخرت پر ایمان لا لیے جنت دوزخ پر ایمان لا لیے سمجھ گئے تو ایمان ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ولا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون یہ لمبی آیتیں تو ایمان پر استقامت ہونا شک شبہ نہیں رہنا پھر آگے ایمان اور ایک چیز چاہتا ہے وہ کیا ہے کیسی بھی حالت آئے بندہ اللہ ہی کی طرف متوجہ رہنا کیا بھائی کیسی بھی حالت آئے تو اللہ ہی کی طرف کیا ہونا متوجہ ہونا دیکھو حالات تو آتے ہیں ہم کہاں ہیں ابھی جنت میں ہی کہ دنیا میں ہی ہے دنیا میں ہی تو حالات آئیں گے ہم انسان ہیں کہ فرشتے ہیں کہ انسان ہیں تو انسان رہے تو حالات آتے چاہتے زندگی کیا ہے نشیب و فراز اونچ نیچ یہی زندگی کی تعبیر ہے تو زندگی بولے تو صحت ہے تو بیماری ہے خوشحالی ہے تو پریشانی ہے سمجھتے ہیں مال کی فراوانی ہے تو تندرستی ہے یہ سب چیزیں ہیں دنیا میں ہوتا رہتا ہے سب بھی بڑے بڑے مالداروں کو کیا وہ سنتے ہیں وی آر دا ریچسٹ پیپل کہتے ہیں ذرا دن وی آر دا ریچسٹ پیپل کہتے ہیں نہیں ہوتا ہم سب سے بڑے مالدار گھر کو بولنا پڑتے ایک زمانے میں ذرا دن کے بعد اب ہے گھر کو بولتے ہیں ذرا دن کے بعد ہم تھے گھر کو بولتے ہیں یہ دنیا سمجھتے ہیں تو سب کے پاس سب چیزیں ہر وقت رہ جائے ایسا نہیں وہ اللہ کی ذات ایک ہی ہے اللہ کی ذات گھٹتی نہیں اللہ کے خزانے مٹتے نہیں سمجھتے ہیں اللہ کی طاقت کیا ہے اللہ کی طاقت کم ہوتی نہیں سو ویسی ہی ہے تو اللہ کی ذات ایک ہی ایسی ہے باقی ہم سب کیا ہیں کل من علیہا فان تو اس لیے جو بھی ہو وہ اللہ کی طرف سے حالات آتے ہیں تو اللہ کی طرف ہی متوجہ ہونا حالات سے پریشان نہیں ہو جائے حالات آئیں گے وہ اللہ تعالیٰ خود آزمانے کے لیے کبھی بھیج دے انہیں جمتا گیا انہیں میری طرف متوجہ ہوتا گیا ایسا کر تو بندہ اگر اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے تو اللہ خوش ہو جاتے میرا بندہ ہے یہ کرتے کیا نہیں ادھر چھانکتا ادھر دیکھتا ادھر جاتا ادھر آتا تو پھر اللہ بھی کیا کرتے ہیں آہا انہیں کیا بھی پکا نہیں کہ شکوے شکایت شروع کر دینا اللہ دیے تک کیا بھی بولتا نہیں جب میں کہتے ہوگا تو سب کے نہیں بول رکھتا ویسا ہوگا ویسا ہوگا یہ ہوگا وہ ہوگا اللہ
حضرت عطاء ابن ابي رباح رحمه اللہ، بہت بڑے تابعی، جلیل القدر تابعی، بہت زبردست مقام ان کا. وہ بولتے ہیں اللہ مجھ پر ایک بار ایک بات ڈالیا، ایک الہام آیا. اللہ بول رہے عطا لوگوں کے گناہوں سے بھرے ہوئے دفتر میرے سامنے آتے اور میں کسی کو نہیں بتاتا، اور میری طرف سے کوئی حالت انسانوں پہ آتی ہے سب کو بولتے بتاتے ہوتے. اللہ ہو، ہمارا اللہ کیسا ہے، گناہوں سے بھرے ہوئے دفتر اللہ کے سامنے آتے، اللہ کسی کو نہیں بتاتے، کسی کو بھی نہیں بولتے، اور بندے پہ تھوڑی حالت آ گئی سب کے پاس بولتے پھرتا ہے، ایسا ہوگا، ویسا ہوگا، اتنا نقصان ہوگا، ایسا ہوگا. اللہ ہو. تو اس لیے ہمیشہ اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، اللہ سب کے حالات کو بہتر بنائے. تو جو بھی حالت آئے اللہ کی طرف متوجہ ہونا. جیسے ہوا چلتی ہے، ایک انسان رومال یا ٹوال اوڑھ کے باہر نکلا گھر سے تو ہوا میں وہ اڑنے لگتا ہے، تو کیا اس کو چھوڑ دے گا؟ کیا اس ٹوال کو، رومال کو نہیں پکڑ لے گا؟ اور تیز ہوا چلی تو اور مضبوطی سے پکڑتا، اور زور سے اڑنے لگے تو پکڑ کر ایسے ٹوک لیتا گلے میں، ہے نہیں؟ تو ویسے ہی حالات آئے تو بندہ اللہ کی طرف رجوع ہو، اور حالات آئے تو اور زیادہ متوجہ ہو جائے، اور حالات آئے تو اللہ ہی سے نپٹ جائے. وہی ایک حل ہے، سمجھتے ہیں؟ واعتصموا بہ بولتے ہیں. وہ لوگ جو ایمان لائے اور اللہ سے چمٹ گئے، جیسے بچہ ماں سے باپ سے چمٹ جاتا ہے تو کیا ہوتا؟ ایک بچہ باپ کے ساتھ جالک ہے، ساتھ ساتھ جاتا ہے، سیدھا جالک ہے، سیدھے طرف سے گلی سے کتا آ گیا، کتا آتے ہی کیسے رونا شروع کر دیا، کون؟ بچہ. باپ اٹھایا منڈے کو، رونق رونق بیٹے میں ہوں، دیکھ رونق ہو گتا، اب خاموش ہو گیا. اب کتا ادھر گیا تو منڈے کو چڑھ کوئی نے، وہ اس کتے کو دیکھو ہوئی گتا، کیا گتا؟ اب ذرافت پہلے اسے دیکھ کو ڈریا، اب ذرافت میں اسے ڈراتا ہے. کیسے ڈراتا بولو؟ میرے باپ کا سہارا ہے، میرے ابا کا کندھا ہے، کہہ کر ہمت آ گئی. اللہ ہو. جب ایک بچے کو یقین آیا تو انہیں ڈراتا ہے، تو ایک بندے کو میرے رب کا سہارا ہے کر کر یقین آ گیا تو انہیں کسی طرح ڈریں گا کیا؟ یہ بڑی بات ہے. اچھا، تو اس لیے اللہ کی طرف متوجہ ہونا. آخر میں ایک اور بات سن لیجئے، ایمان کا مطالبہ اور تقاضا یہ ہے کہ جو بھی بندہ مانگے اللہ ہی سے مانگے، جو بھی مانگے اللہ ہی سے مانگے. اچھا، چھوٹی چیز ہو، بڑی چیز ہو، صحت ہو، عافیت ہو، دھن دولت ہو، کامیابی ہو، سرخروئی ہو، عافیت ہو، دینی دنیاوی جو بھی ضرورت ہو اللہ ہی سے کیا کرے. نمک مانگے تو اللہ سے مانگو بولتے. جوتے کا تسمہ ٹوٹ گیا، پٹی ٹوٹ گئی، اللہ سے مانگو بولتے. تو محترم سامعین کرام، یہ جو سلسلہ تھا یہ ایمان کے تقاضوں کے بارے میں، نمبر وار یہ چیزیں بیان کی گئی، میں ان کو پھر دہراتا ہوں. ایمان ہم سے چند چیزوں کا تقاضا کرتا ہے، چند چیزوں کو چاہتا ہے. اس میں سب سے پہلے اللہ کا خوف، نمبر دو اللہ سے محبت، نمبر تین اللہ کا ذکر، نمبر چار ایمان میں شرک کو نہیں ملانا، نمبر پانچ ایمان لانے کے بعد شک شبے میں نہیں پڑنا، نمبر سات حالات آئے تو گھبرانا نہیں، نمبر آٹھ جو بھی مانگے تو اللہ ہی سے مانگنا. اللہ تعالیٰ ان تقاضوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کو سچا پکا مسلمان بنائے،
اور اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا باقي أنت الباقي. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. والله ذو فضل على المؤمنين. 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون.
إنا لله وإنا إليه راجعون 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الله ولي الذين آمنوا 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم والله ولي المؤمنين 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ تعالیٰ اس کا ثواب ہمارے سلسلے کے اور دیگر سلسلوں کے مشائخ کو عطا فرمائے ان تمام حضرات کو اپنا قرب کا اعلیٰ درجہ نصیب فرمائے اور ہم تمام کو ان کے فیض و برکات سے مستفید فرمائے آمین تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کریں پھر دعا ہوگی آنکھوں کو بند کر لیں سر کو جھکا لیں دنیا میں جو کچھ ہے اس سے ہٹ کٹ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں نیتیں کریں اللہ کی رحمت آ رہی ہے دل میں سما رہی ہے دل سے گناہوں کی ظلمت و سیاہی دور ہو رہی ہے اور دل جذبے شکر سے کہہ رہا ہے اللہ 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 اللہ
لا إله إلا الله سبحان ربي العلي العظيم وأكبر مالي اللهم لك الحمد ولك الشكر يا ربي يا الله اللهم صل على سيدنا محمد على آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارحمنا كما ارحمتنا اللہ بہت گناہ ہوئے ہیں اللہ آپ نے بہت معاف کیا ہے اللہ پھر بھی معاف فرمائیے اللہ اللہ ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار ہے اللہ ہم اقراری مجرم ہے اللہ ہم اقراری معافی ہے اللہ ہمارے گناہوں پر کسی کی گواہی کی ضرورت نہیں ہے اللہ ہم آپ کی نعمتیں کھاتے رہے آپ کی نافرمانیاں کرتے رہے اللہ ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں اللہ یقیناً آپ نے بہت معاف کیا ہے اللہ پھر بھی معاف فرما دیجیے اللہ آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ کو معاف کرنا بہت پسند ہے اللہ بڑے آپ پیارے اللہ بڑے مہربان اللہ 70 ماؤں سے زیادہ مہربان اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے ہمیں بھی معاف فرمائیے ہمارے والدین کو معاف فرمائیے ہمارے بیوی بچوں کو معاف فرمائیے ہمارے بھائی بہنوں کو معاف فرمائیے ہمارے تمام رشتہ داروں کو معاف فرمائیے ہمارے دوست احباب کو معاف فرمائیے ہمارے محلے والوں کو معاف فرمائیے ہماری بستی والوں کو معاف فرمائیے اللہ پورے عالم والوں کو معاف فرمائیے اللہ ہم سب کی طرف سے معافی مانگتے ہیں اللہ سب کی طرف سے توبہ کرتے ہیں اللہ اللہ ہماری توبہ کو قبول فرمائیے اللہ اگرچہ یہ لائق نہیں ہے اللہ آپ کی بارگاہ کے شائع نشان نہیں ہے اللہ اے اللہ ہمارا کوئی عمل ایسا نہیں ہے اللہ جو آپ کی بارگاہ میں پیش کیے جانے کے لائق ہے اللہ لیکن پھر بھی یا اللہ آپ بڑے قدردان ہیں اللہ بڑے مہربان ہیں اللہ اللہ آپ کو بہانے ڈھونڈ ڈھونڈ کر معاف کرتے ہیں اللہ اللہ جی یہ مغفرت کا اشارہ چل رہا ہے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ سب کو معاف فرما دیجیے اللہ سب کو نیک بنا دیجیے اللہ اچھے اور سچے بنا دیجیے اللہ آئندہ اللہ اچھی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیے اے اللہ ہماری اولاد کو بہکنے بھٹکنے سے بچائیے اللہ اے اللہ غلط صحبتوں میں جانے سے بچائیے اللہ غلط دوستیوں کے کرنے سے بچائیے اللہ اللہ انٹرنیٹ کے فتنے سے بچائیے اللہ موبائل کے فتنے سے بچائیے اللہ بچوں کو بچیوں کو بچائیے اللہ بڑوں کو چھوٹوں کو بچائیے اللہ مردوں کو عورتوں کو بچائیے اللہ تباہ ہوتے جا رہے ہیں اللہ ہمہ قسم کی برائیاں اس میں آ گئی ہیں اللہ ساری بے حیائی ہیں ساری بدتمیزیاں ہیں ساری جوا بازیاں ہیں سٹا ہے جوا ہے دھوکہ ہے اللہ ساری خرابیاں اس میں آ گئی ہیں اللہ اور شیطان نے ہر ایک کے ہاتھ میں تھما دیا ہے اللہ کوئی جگہ خالی نہیں رہتی ہے اللہ اللہ آپ کے گھروں کا تقدس بھی پامال ہو رہا ہے اے اللہ بابرکت جگہ بھی ملوث ہو رہی ہے اللہ اللہ سارا عالم اس کی لپیٹ میں آ چکا ہے اللہ اللہ بچا لیجیے اللہ چھڑا لیجیے اللہ چھڑا لیجیے اللہ مہربانی فرما دیجیے اللہ کرم فرما دیجیے اللہ فضل فرما دیجیے اللہ ہم بھیک مانگتے ہیں اللہ ہماری طاقت نہیں ہے اللہ آپ کی مدد کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا اللہ آپ خود فضل فرمائیے اللہ رحم فرمائیے اللہ اللہ کی طرف سے کفر و شرک کا ایسے حملہ ہے اللہ یلغار ہے اللہ آئیں گے معلوم نہیں ہمارے بچوں پر کیا حالات آئیں گے اللہ ہر دن کفر و شرک ہی کے مذاکرے اسی کا پڑھنا پڑھانا اسی کا امتحان دینا اللہ جب یہی باتیں ہوں گے ہمارے بچوں کے دلوں و دماغوں میں کیا چیز بیٹھے گی اللہ اللہ معلوم نہیں ہے اللہ آپ خود رحم فرمائیے اللہ ایمان کی حفاظت فرمائیے اللہ ایمان کی حفاظت فرمائیے اللہ امت مسلمہ کو صحیح سمجھ عطا فرمائیے اللہ اپنی ایمان کی حفاظت کی تدبیریں کی توفیق عطا فرمائیے اللہ اس کے لیے بندوبست کرنا آسان فرمائیے اللہ
لوگوں کو سمجھا دیجئے اللہ، لوگوں کو سمجھا دیجئے اللہ، ارتداد عام ہوتا جا رہا ہے اللہ، اے اللہ اس سے بڑھ کر ذہنی ارتداد میں امت مبتلا ہو چکی ہے اللہ، کوئی شک شبہ میں مبتلا ہے، کوئی شرک میں مبتلا ہے، اے اللہ کوئی دین سے بد دین ہوتے جا رہا ہے، کوئی اے اللہ مرتد ہو رہا ہے، کوئی دین سے ہاتھ دھو رہا ہے، اے اللہ کوئی خدا ہی کا انکار کر رہا ہے، یہ سارے فتنوں میں کی امت گھری ہوئی ہے اللہ، چھٹکارا دے دیجئے اللہ، چنگل سے نکال لیجئے اللہ، اپنے حفظ و امان میں لے لیجئے اللہ، اپنے حفظ و امان میں لے لیجئے اللہ، اپنی پناہ میں لے لیجئے اللہ، رحم فرما دیجئے اللہ، کرم فرما دیجئے اللہ، ایمان کی موت اور ایمان کی حیات نصیب فرما دیجئے اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہیں ہمیں اور ساری امت مسلمہ کو عطا فرمائیے، جتنے شرور سے پناہ مانگی ہے اللہ اس سے ہماری اور پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائیے۔ وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین۔